जी हाँ जनाब, तमाम खूबसूरत समातों को सना हुमायूं का चाहत भरा, मोहब्बत भरा और खलूस भरा सलाम, इसी उम्मीद और दुआ के साथ कि मेरे तमाम सुनने वाले, चाहने वाले, सराहने वाले सब ठीक ठाक हो, खैरियत से हो और ज़िंदगी गुजर ही रही है. बड़ी बात है यार, बड़ी बात है. ज़िंदगी गुजर भी जाए तो वो क्या है कि जीना तो दूसरी बात है, लेकिन बहरहाल ज़रूरी ये है कि ज़िंदगी गुजर तो रही है. बाज़ दफ़ा ज़िंदगी का इतना भी एहसान काफ़ी होता है कि वाओ लाइफ इज़ गोइंग ऑन, मूविंग ऑन. चाहे फिजिकली आपको कुछ समझ आ रहा ना हो, मेंटली आपको कुछ पता चल रहा हो या ना हो, दिल का कोई भी हाल हो, बिखरा हो, बिफरा हो, उदास हो, नाराज हो, मायूस हो, कुछ भी हो, लेकिन बहरहाल ज़िंदगी चल रही होती है. ये ऐसा मौका होता है कि जब ना आपके अंदर कोई जादू जगमगा रहा होता है, ना आपके बाहर से कोई सितारा टिमटिमा रहा होता है. फिर आपको रियलाइज होता है यार अंदर बाहर का सारा ही जादू मुक गया है, तो रह कौन गया है. फिर आपको रियलाइज होता है ओ अंदर और बाहर के बीच में तो मैं मेरी ज़ात, ये जो गोश्त पोस्ट का बना हुआ एक खाकस्तर सा इंसान है, ये रह जाता है ना बीच में. तो फिर इंसान सोचते है कि चल यार उठवे बंदिया इसी के लिए कुछ कर ले, है ना. बाज़ दफ़ा योर फिजिकल बॉडी इज़ द अल्टीमेट ब्लेसिंग फॉर यू. जब दिल और दिमाग और रूह और ज़माना और ये और प्यार मोहब्बत, जब बहुत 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 लाइफ मेस कियोस मेसी हो चुकी हो, तो by the end of the day you just have to get up yourself, wake up yourself, get up yourself and show up yourself. That's all sometimes is needed, and it is much needed, and a lot of times it is really much needed. चलिए जी आपको बताते चले कि आज क्या होने वाला है. आज है बुध की रात. वैसे तो ट्यूसडे नाइट का शो है मेरा, सेकंड शो ऑफ द वीक, लेकिन हमारी बुध की रात लग चुकी है और आज है 2/11/222. सो 1/1/2 1 और 2 चल रहा है. ये 1 और 2 1 और 1 11 भी होते हैं और 1 और 1 2 भी हो जाते हैं. तो इट्स लाइक 2 सब 2 है. 2 आंखें हैं, 2 कान हैं, 2 काश 2 दिल भी होते हैं ना इंसान के पास. दिल एक देकर खुदा ने मुझे लगता है कभी कभार ना इंसाफी कर दी है यार. दिल भी 2 होने चाहिए थे. बंदा एक इसको दे दे, एक उसको दे दे, मैं भी खुश, तुम भी खुश, तुम्हारा भी खुश, सब कुछ. ये जो दिल का एक रौला है ना, यही सबसे बड़ा है. वो क्या है कि वो जो एक का है ना मसला, वो ही सबसे बड़ा मसला है. बाकी ये 2 के तो मसले ही नहीं है. बाद में इंसान ये सोचता है यार 2 हैं तो फिर लड़ाई झगड़ा और इन सब चीज़ों का तो फ़ायदा नहीं. बात तो वहाँ आती है जहाँ 1 की बात होती है. ये एक है, वो एक है, यही एक है, बस यही एक है. सीरियसली वो क्या है कि अगर इस एक का झगड़ा मुक जाता तो शायद दुनिया अभी तक चल ही ना रही होती. अच्छा जी आपको बताते चलें कि इस वक्त आप सुन रहे हैं कराची, लाहौर, इस्लामाबाद, पेशावर, बहावलपुर और सियालकोट में 107.4 की फ्रिक्वेंसी पर मेरा FM, और इसके साथ साथ आप मुझे सुन सकते हैं www.merafm.com पर 11/11. वो भी डेट आने वाली है ना, 11 नवंबर 111 या 111 and 222 और 1011 जब होगा तो तब तो हम थे ही नहीं ना. वो वाली एक सदी में तो हम थे ही नहीं. जो गुजर गया उसको क्या याद रखना, जो आने वाला है उसकी भी क्या फिक्र करनी. मेरे ख्याल से जो अभी का लम्हा है सिर्फ इसी को कीमती जानकर. अच्छा आज बड़े मेरे पास चांदनी रातों वाले गाने हैं. चांदनी रातें, फिर चांदनी रात अली सेट्टी का लगा, अभी चांदनी रातें अली हैदर का भी है, फिर चंदवे भी है, और फिर आगे सितारों भरी रात है. आज मेरे ख्याल से याद साहब को चाँद और सितारे बहुत ही कोई याद आ रहे होंगे. ऐसे सितारों से आगे भी हैं हम, तो बड़े चाँद सितारों वाला पर मेरे पास गाने हैं. तो आज की मेरी प्लेलिस्ट बड़ी मज़ेदार है. आज आपको मैं चाँद सितारों की बातें करूँगी. आज मैंने कोई ज़मीनी बात नहीं करनी है, तो इसलिए खुश रहें आप. और मैं तो कहती हूँ सभी खुश रहें यार, और मैं भी बहुत खुश रहूँ, क्योंकि मुझे ऐसे लगता है कि दूसरों को खुशी दे देना और फिर खुद अपने आप में बेखुशी और नाखुशी रह लेना, ठीक है होगा कोई मोहब्बत का ये मकाम, लेकिन हमको नहीं पता ये मकाम कहाँ होता है, किस तरह होता है. बिकॉज आई एम द पर्सन हु ऑलवेज फील्स लाइक ए चैरिटी बिगिंस एट होम. दूसरों को खुशी देने से पहले या दूसरों को खुशी देने के साथ साथ आप अपने आप को भी खुशी दें. ऐसा किसी किताब में नहीं लिखा कि दूसरों की खुशियों के लिए अपनी खुशियाँ कुर्बान कर दें. मेरे ख्याल से ये किसी को भी खुशी देने के लिए किसी का भी हक अल्लाह ताला ने नहीं मारा कि इसको खुशी देने के लिए उसको गमी दे दो, उसको खुशी दे.
اللہ کے دستور نرالے ہیں یار. اس نے جو حقوق دیے ہیں انسان کو, اس میں کہیں بھی کسی کی حقوق تلفی کر کے کسی کو حقوق نہیں دیے. حقوق کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اس میں دو طرفہ خوشی ہو, تبھی تو وہ حقائق ہے, تبھی تو وہ حقوق ہے, کیونکہ اس میں سب کی خوشی ہے. اگر اس میں سب کی خوشی نہیں ہے تو وہ اللہ کی طرف سے فرض یا حق نہ ہوتا. وہ حق ہی اسی لیے کیونکہ اس میں سب کی خوشی ہے, اور جس میں سب کی خوشی ہوتی ہے وہی سچ ہوتا ہے, وہی حق ہوتا ہے. کوئی ایک خوش ہو, دوسرا ناراض ہو جائے, اس کو خوشی دے دو, اس کو ناراض کر دو, ادھر کر دو, ادھر کر دو. مجھے تو یہ ادھر ادھر کے ہیر پھیر ہی نہیں سمجھ آتے. انسان پتہ نہیں کیا کر رہا ہے. اللہ نے جو حقوق دیے ہیں انسانوں کو, اور انسانوں کو یہ حقوق ایک دوسرے پہ رکھے ہیں, اس کے مطابق اگر ہم زندگی جی رہے ہیں, اور اگر ہم واقعی اپنے آپ کو سو کالڈ بہت اچھا انسان اور مسلمان کہتے ہیں, تو پھر ہمیں تو ان حقائق کے مطابق زندگی جینی چاہیے. اور جب ہم ان حقائق کے مطابق زندگی نہیں جیتے ہیں تو ڈیفینیٹلی ہمارے معاشرے میں یہ جتنے گناہ اور جتنی زیادتیاں اور جتنے غم ہیں, جتنی ڈپریشن ہے, یہ سب اسی وجہ سے ہے کہ آپ کو ایک دوسرے کے حقوق کا ہی نہیں پتا, ادائیگی ہی نہیں ہو رہی ہے. تبھی ہم انسانوں سے راضی نہیں. ہم اللہ سے تو راضی ہیں کہ ہمیں بتاؤ اللہ تو باہر حال ہمارے ساتھ اچھا کر ہی دیتا ہے, نصیب سے کچھ نہ کچھ ہمیں مل جاتا ہے, قسمت ہماری کبھی نہ کبھی ہمیں وہ کرتی ہے. لیکن جہاں انسان کی انسان سے بات ہے نا یار, کیا ہے نا کہ اب مجھے اپنے ذاتی شکوے تو نہیں ہیں, لیکن میں جب بظاہر دیکھتی ہوں کہ یار اس نے اس کے ساتھ یہ کیا, پھر اس نے اس کی وجہ سے یہ کر دیا, پھر اس نے اس کی وجہ سے یہ کر دیا, پھر اس کی وجہ سے یہ ہو گیا, اور پھر اس کی وجہ سے یہ ہو گیا, اور ادھر ہو گیا اور ادھر ہو گیا, تو پھر مجھے لگتا ہے کہ یار یہ تو انسانوں کے عذاب ہیں. تو انسان اپنے عذابوں میں گھرے ہوئے, خود وہ عذابوں میں گھرے ہوئے ہیں, پھر انہی عذابوں سے وہ آپریٹ کرتے ہیں, پھر وہی عذاب وہ دوسروں کو دیتے ہیں, پھر انہی عذابوں کو وہ پھیلاتے ہیں, پھر آگے سے آگے, آگے سے آگے, آگے سے آگے. تو کہتی ہے کٹ دا شارٹ ان دا اسٹوری, دا مورل آف دا اسٹوری از دس, جہاں کوئی برا انسان ملے, جہاں کوئی آپ کے ساتھ کچھ برا کرے, جسٹ نپ ان دی بٹ, وہیں پر اس کو کٹ دا کارڈ. ڈو ناٹ الاؤ اے بیڈ پرسن. Either they are anybody. Either they are your parents, they are your friends, they are siblings, they are your loved ones, they are your family, they are whoever and whatever, strangers. اور ان کی بات تو بات کی بات ہے, لیکن جہاں کوئی جو برا کرے اس کو وہیں پر روک دو, اس کی کارڈ وہیں کاٹ دو, کیونکہ یہ اس کی محبت میں برا سہ گیا, وہ اس کی محبت میں برا سہ گیا, وہ اس کی محبت میں برا سہ گیا. اس طرح تو آپ برائی ٹرانسفر کر رہے ہیں نا. آپ نے سہ لیا کیونکہ آپ نے ادھر کرنی تھی. No. I don't agree with this philosophy, because this is how we are spreading the disease from one generation to another, from one person to another. Ill-minded soche, ill-minded thoughts, اس کے ساتھ sick-hearted feelings, dead zone, آپ کی souls dead ہے, اور وہی dead energies آپ کرتے جا رہے ہیں. No. It must not be like this. اسی لیے میں محبت کی بہت بڑی فین. محبت جاوداں ہے. لو از الائیو. پیار آپ کو کیا کہتے ہیں, نہ جینے دیتا ہے نہ مرنے دیتا. اسی لیے میں پیار کی جو انرجی ہے نا اس کی بہت بڑی قائل ہوں. چاہے آپ روز آ کے 12 سے 2 بجے اپنا وہی شو کریں. there is nothing new for you, might be in the voice, in the talk, in the studio, in the environment, in the city, in the home, but there must be something new in you. اور وہ نیا پن آپ کو ہمیشہ محبت کا ایک سپارک ہوتا ہے, اور وہ محبت ڈیوائن کہہ لیں, ہیومن کہہ لیں, بٹ انرجی ہے. اٹس جسٹ دی انرجی. یو نو واٹ, لو اینڈ انف سم ٹائمس. یا یہ بات چیت کا سلسلہ ہم جاری ساری رکھیں گے. اس کے ساتھ ساتھ میں آپ کو بتاتی چلوں کہ میری پلے لسٹ بہت ہی خوبصورت ہے. چاندنی رات میں اب یہ احمد جان صاحب کا کون سا گانا آپ سنیں گے تو بتائیں گے. اور اس کے ساتھ ساتھ آپ کو بتاتی چلوں کہ آپ اپنے پیغامات بھی مجھے سینڈ کر سکتے ہیں. پیغامات بھیجنے کے لیے آپ نے کرنا کہ اپنے موبائل کے رائٹ میسج آپشن میں جائیے, وہاں ٹائپ کیجیے میرا FM, اسپیس دے کر اپنا نام اور اپنا پیغام بھیج دیجیے 4471 پر. Okay, I gotta go for a break, then song, then come back and stay tuned and keep listening to me. اور وہ کیا ہے کہ رات اندھیری ہو جائے تو ستارہ بن کر خود ہی مہکنا پڑتا ہے. وہ کیا ہے کہ چاند نظر نہ بھی آئے تو کبھی کبھار چاند بن کر خود بھی چہکنا پڑتا ہے. ضروری نہیں ہے کہ یار اس زندگی میں سبھی کچھ آپ کو مل جائے. ضروری نہیں ہے کہ آپ کو پیار ہو جائے اور آپ کو پیار مل بھی جائے. ضروری نہیں ہے کہ آپ کے خواب ہوں اور وہ پورے بھی ہو جائیں. ضروری نہیں ہے کہ آپ کام کریں, محنت کریں اور آپ کو صلہ بھی مل جائے. ضروری نہیں ہے کہ آپ جو ہے وہ
काम करें, पैसा कमाएं और आपको खुशी भी मिल जाए. जरूरी तो नहीं है इस जिंदगी में सब कुछ मिलना, सब कुछ पा लेना. जरूरी तो नहीं था. किसने कहा था कि जीने के लिए सिर्फ मुस्कुराना होगा? इस जिंदगी का तो मकसद ही है कि जिंदगी में अच्छा और बुरा सभी कुछ सहना है, क्योंकि वो दुनिया जो है वो तो अच्छी ही है. अगर उसी दुनिया में रहना होता तो शायद इस दुनिया में ना. इस दुनिया में बजाते खुद आने का मकसद ही यही है कि इस दुनिया में अच्छा और बुरा अपने दोनों ही सहना है. जब अच्छा है तो हंस लो, जब बुरा है तो रो लो. जब अच्छा लगे तो गा लो, जब ना लगे तो सदा दे लो, कुछ खामोश हो जाओ, कुछ भी कर लो. तो जिंदगी का तो बजाते खुद मकसद ही यही है कि कुछ ना कुछ करते रहो. अच्छा है तो भी करते रहो, बुरा है तो करते रहो. और मेरे ख्याल से ट्राइंग ऑन, मूविंग ऑन, गोइंग ऑन, कीपिंग अप, यही जिंदगी का सबसे बड़ा मकसद है. इससे बड़ा मकसद तो मुझे अब तक समझ ही नहीं आया. अच्छा लगे कभी बुरा लगे, जरूरी तो नहीं है कि जो आपको अच्छा लगे सिर्फ आपको वही करना हो. बाज़ दफ़ा आपको बहुत से ऐसे आजमाइशें, बहुत से ऐसे काम, बहुत से ऐसे इम्तिहान, बहुत सी ऐसी मुसीबतें आपको मिल जाती हैं जो आपको अच्छी ही नहीं लगती हैं, फिर भी आपको करनी ही पड़ जाती हैं. कभी किसी की मोहब्बत में, कभी किसी की वजह से, कभी अपने हालात की वजह से, कभी अपने जज्बात की वजह से, कभी अल्लाह की मर्जी समझ के, कभी इसकी मर्जी, कभी उसकी मर्जी. आपको बहुत कुछ है जो जिंदगी में सहना पड़ जाता है, करना पड़ जाता है, जीना पड़ जाता है, समझना पड़ जाता है, जानना पड़ जाता है. So I think in the end nothing else matters, only that matters what you have been doing. और I think अल्लाह को आखिर में मुझे लगता है वही लोग पसंद आएंगे जो बस करते चले गए, जो बस बाजियों पर बाजियां खेलते ही चले गए, जो करते ही चले गए, who never stopped anywhere, जो हालात से नहीं रुके, जो जज्बात से नहीं थके, जो किसी बात से नहीं टूटे, जो किसी बात से नहीं रुके. मेरे ख्याल से by the end of the day God loves stubborn-hearted people. By the end of the day He loves who keeps on trying, who keeps up the game of life ahead. जो आगे सोचते हैं, जो आगे बढ़ते हैं, जो दुनिया को आगे की तरफ लेकर जा रहे हैं. By the end of the day मर जाना, दुखी हो जाना, रो लेना. मेरे अब्बा हमेशा कहा करते थे, बेटा जी रोने से नसीब बदलता होता ना तो क्या ही बात थी. हम तो सारा जहान उलट के रखते थे. रोने से नसीब नहीं बदलते. वो क्या है कि नसीब की एक्सेप्टेंस के बाद आपको किस्मत मौका देती है. जब आप नसीबों की, वो क्या कहते हैं, नसीबों का कड़वा घूंट जहर पी जाते हैं ना, फिर आपको किस्मत मौका देती है, फिर वो आपकी बाजी है. क्या है कि एक बाजी खेलो तो सही उसकी रजा की एक बाजी खेलो, एक बाजी वो तुम्हें देगा. लेकिन अगर तुम अपनी बाजी में हार गए तो फिर दोबारा दूसरी बाजी मिलने में थोड़ा वक्त लगता है ना. अगर जरूरी तो नहीं है कि हर कोई आजमाइश में पूरा उतर जाए, जरूरी तो नहीं है कि हर कोई अच्छा ही हो. बहुत बार ऐसा होता है कि आपकी कभी कोई कमी कजी की वजह से, जिंदगी की कोई जंग, आप हार जाते हो. आप कभी नसीबों की कमी हो जाती है, कभी इस चीज की, कभी उस चीज. बहुत दफा होता है कि कभी जमाना हरा देता है, कभी अपने मात दे देते हैं, कभी धोखा मिल जाता है, कभी कुछ हो जाता है, कभी कुछ ऐसा हो जाता है कि आगे तो यार ये तो कभी सोचा ही नहीं था कि ये मेरे साथ ऐसा करेगा. But this is how life is. और जिंदगी ऐसी है, और आई थिंक ऐसी ही खूबसूरत है. मुझे तो जिंदगी ऐसे ही अच्छी लगती है, जो है, जैसी है, जिस तरह भी है, जैसी भी है. क्या है कि शुक्र है कि है तो सही. जिंदगी बजाते खुद जब इतना बड़ा मकसद बन जाए तो बस जिंदगी का होना ही सबसे बड़ी बात है. वे बुलिया समरना नहीं. और वो क्या है कि मरने के लिए जीना बहुत जरूरी है. तो अगर आप जीते ही नहीं है तो फिर मरने का डर क्यों है आपको? जो मरे हुए ना उन्हीं को मरने का डर है, ये मर ना जाएंगे. और जो जिंदा है उनको मरने का डर ही नहीं. उनका डर ही निकल चुका था कि यार हमने तो जी जाना है, हमने जीते ही रहना है. वो क्या है ना, तेरे आजाद बंदों की ना ये दुनिया है और ना वो दुनिया. यहाँ मरने की पाबंदी है और वहाँ जीने की आजादी है. इंसान को ना वैसे जो चीज फ्री में मिल जाए ना, इंसान बड़ी अजीब मखलूक है. लेकिन क्या करें, इंसान से प्यारी कोई शय भी नहीं है. बनाने वाले ने बनाया इंसान तो क्या खूब बनाया है ना. मैं तो बनाने वाले की कायल हो गई, मैं फैन हो गई हूँ अल्लाह मियाँ की. क्या इंसान बनाए हैं. वो क्या है कि अपने आप को जब देखते हैं तो फिर पता चलता है वाह बनाने वाले क्या बनाया है. अच्छा जी, वन ऑफ माय फेवरेट ट्रैक अंग्रेजी वाला गाना, इन द एंड नथिंग एल्स मैटर्स,
So stay tuned, keep listening to me in slow jams. And क्या कहते हैं, या मेरा FM को आप सुन रहे हैं इस वक्त कराची, लाहौर, इस्लामाबाद, पेशावर, भावलपुर और सियालकोट में 107.4 की फ्रीक्वेंसी पर. इसके साथ साथ www.merafm.com पर आप लाइव सुन सकते हैं. इस वक्त मेरे आर्काइव शोज भी सुन सकते हैं. साउंड क्लाउड पर भी मेरे आर्काइव शो सुन सकते हैं अगर आप मेरा FM को लाइक कर लें. इसके साथ साथ आप YouTube पर भी मुझे सुन सकते हैं, नहीं देख सकते हैं. So don't forget to subscribe Mera FM on YouTube and don't forget to press the bell icon. जी हाँ जनाब, इसे कहते हैं आप स्लो जैम्स एंड दिस इज मी सना हुमायूं. और कभी कभार वो क्या है कि अपने होने का एहसास खुद में ही खुद को ही जताना पड़ता है, खुद को ही बताना पड़ता है. मोस्ट ऑफ द टाइम्स पता है क्या होता है, जिंदगी में जब बहुत से ऐसे वाकयात, बहुत से हालात, बहुत सी आजमाइशें, बहुत सी बातें ऐसी हो जाती हैं जो शायद आपकी मर्जी के खिलाफ होते कुछ का कुछ हो रहा होता है. एंड यू आर जस्ट लिविंग लाइफ लाइक ओके, लाइक अ गुड ह्यूमन, लाइक अ गुड बेबी. कुछ अरसे बाद ना आपको ऐसे लगता है कि ये तो जो इंसान हो रहा है ये तो मैं हूँ ही नहीं, मैं जो हो रहा हूँ ये तो मैं हूँ ही नहीं, मुझे तो ये होना ही नहीं था, मुझे तो ये होना ही नहीं चाहिए था. There you realize कि no, I had to be like this. रास्ता ठीक है, काम ठीक है, सब कुछ ठीक है, लेकिन ये मैं नहीं हूँ, ये तो कोई और हो गया है. ऐसे में क्या करना चाहिए? क्या अपनी सारी मेहनत पे पानी फेर के ये कहें ओके चलो दोबारा से शुरू करो? नो, we can't do that. We cannot undo what we have done already. We cannot undo life. हमारी लाइफ में undo नहीं है. It's like just doing and doing and doing. ऐसे में ये करना चाहिए. मैंने क्योंकि बहुत से लोगों की ऐसी सिचुएशंस देखी हैं कि जिनको पता ही नहीं होता ना, वो जिंदगी के हालात और वाकयात और मुसाहिबात के साथ पता नहीं क्या से क्या होते चले जाते हैं. एंड वन डे दे रियलाइज कि यार जिसने भी ऐसा कर दिया, ऐसा कर दिया, ऐसा हो गया, वैसा हो गया, ये हो गया, वो हो गया, तो ऐसा हो गया, वैसा हो गया, इसने ये कर दिया, उसने वो कर दिया. उस लम्हे सिर्फ ये सोचना चाहिए क्या वाकई ये आजमाइशें, ये मुसीबतें, ये सारे मसाइब, ये सारे लोग, ये सारे हालात, ये सारे वाकयात मुझे एग्जैक्टली वही बना रहे हैं जो मुझे होना है, या वो नहीं बना रहे हैं? हाँ, अगर ये मुझे वही बना रहे हैं जो मुझे होना है तो आई एम ऑन द राइट पाथ, तो आई एम डूइंग द राइट थिंग. अदरवाइज इफ आई एम नॉट बिकमिंग हु आई रियली वांट टू बी, हु आई हैड टू बी एंड हु आई वुड लाइक टू बी, ये सारी चीज़ें एक साथ अलाइन होना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि अगर इनमें से एक भी चीज़ इधर उधर है तो आप खुश नहीं रह सकते. So if you're actually becoming the person you are, no matter what you're going through, what you're being through, what you're having, what you're becoming, what you're thinking, what you're feeling, whatsoever, तो फिर तो आप बहुत अच्छे इंसान हैं. फिर तो मुझे ऐसे ही लोग पसंद है दुनिया में. और अफसोस कि ऐसे लोग दुनिया में थोड़े हैं, लेकिन चलो शुक्र है मेरी ज़िंदगी में जितने भी हैं, थोड़े से हैं, जैसे भी हैं, मेरी ज़िंदगी में हैं ऐसे सच्चे, ऐसे अच्छे लोग. क्योंकि मैं ऐसे लोगों के अलावा किसी को अपनी ज़िंदगी में आने का मौका ही नहीं दे सकती, बिकॉज दे कांट सर्वाइव विद मी. बिकॉज आप जैसे होते हो आपके साथ ऐसे ही लोग सर्वाइव कर रहे होते हैं. तो इसलिए कहते हैं कि द पीपल यू कीप इन योर लाइफ, यू नोन बाय द कंपनी यू कीप इन योर लाइफ. और जैसे लोग आपकी ज़िंदगी में होते हैं वो आपकी रिफ्लेक्शन होते हैं. आइदर या तो वो लोग अगर आप वाकई वो आपकी मर्जी से हैं तो, अदरवाइज मोस्ट ऑफ द टाइम्स बहुत से वो लोग आपकी ज़िंदगी में आपकी मर्जी से नहीं होते, बस होते हैं और आप इतने भी उनको रखा होता है क्योंकि बस वो हैं. तो पता नहीं जहाँ लाइफ कंट्रोल देती भी है और हमें हमारा मौका भी आता है, मोस्ट ऑफ द टाइम्स वी मिस इट. आई सिंपली रियलाइज ऐसा नहीं है कि इंसान बड़ा बेबस है, बेहिस है, उसको फर्क नहीं पड़ता, असर नहीं होता. नहीं, ऐसा नहीं है. इंसान बहुत खुद मुख्तार है. इंसान चाहे तो बहुत कुछ कर सकता है. इंसान के बस में बहुत कुछ. इंसान के बस में सबसे बड़ी ताकत है दुआ. दुआ से तो तकदीरें बदल जाती हैं यार. दुआ से तो कसम से शमशीरें वो तदबीरों से शमशीरें कट जाती हैं, जंजीरें कट जाती हैं, लेकिन दुआओं से तकदीरें बदल जाती हैं. जब अल्लाह ताला ने इंसान को इतनी बड़ी ताकत दे दी, आंसू इतना कीमती हथियार औरत के पास, आपका सब्र, आपकी कोशिश, आपकी मेहनत, आपकी मोहब्बत, आपकी अपनी रोशनी, आपकी अपनी अकल समझ, आपके जज्बात, everything has a power to it.
ایسا نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو جو چیزیں دی ہیں وہ بکواس ہیں. فری میں جو چیزیں آپ کو مل گئی جو آپ کے اندر ہے ہی, جذبات تو ہر انسان میں ہی ہوتے ہیں. ایک بچہ بھی ہے, اس کے بھی جذبات ہیں. ایک اور عقل تو سبھی میں ہے. روٹی کو چوچی تو کوئی بھی نہیں کہتا, سب کو ہی پتا ہے یار میں نے اٹھنا ہے, کھانا ہے, پینا ہے, مجھے یہ چاہیے, مجھے وہ چاہیے, مجھے آئی فون چاہیے, مجھے نیٹ فلکس دیکھتا ہے, مجھے یہ بھی چاہیے, مجھے گاڑی بھی چاہیے, مجھے اچھا موبائل بھی چاہیے, مجھے گھر بھی چاہیے, مجھے ایسا بھی چاہیے, مجھے پیسہ بھی چاہیے, مجھے یہ بھی کرنا ہے, مجھے وہ. جب اتنا آپ کو پتا ہے تو پھر وہ کیا ہے کہ پھر بے اختیاریاں کس بات کی ہے, پھر تو نہیں ہونی چاہیے. پھر تو سخت آزمائشیں ہمارا مجھے ایسے لگتا ہے کہ جس انسان کو جتنی بڑی سخت آزمائش دی جاتی ہے نا, وہ اس کا اتنا بڑا پرائڈ ہوتا ہے. آئی فیل لائک کہ جتنی سخت آپ کو آزمائش دی جا رہی ہے, جتنے سخت آپ کو حالات دیے جا رہے ہیں, وہ آپ کا پرائڈ ہوتا ہے. یو فیل لائک کہ یار گاڈ ریئلی تھنکس سم تھنگ گڈ بیڈ, مطلب گڈ بگر آؤٹ آف می. مطلب اتنی بری حالت کون دے سکتا ہے, کیوں دے گا کوئی کسی کو؟ اس لیے دے گا نا کہ اسے پتا ہوگا کہ یا ہی اور شی کین ڈو دیٹ. سو کسی پہ ٹرسٹ ہوتا ہے نا آپ کو, تو آپ اس کو بڑی ذمہ داری دیتے ہیں. تو اسی طرح مجھے لگتا ہے کہ جن لوگوں کو بہت بڑی آزمائشیں دی گئی ہیں, اللہ سمجھتا ہے ان کو اس قابل, اور کتنا برا لگتا ہوگا اللہ کو کہ جب ہم اس آزمائش میں اس معیار پہ پورے نہیں اترتے ہوں گے, یا تو ڈسپوائنٹمنٹ ہوتی ہوگی. اللہ کو بھی کبھی کبھار ہم انسانوں پر کتنی ڈسپوائنٹ, ہم انسانوں کو کتنی ہوتی ہے یار, دیکھو کتنا ایکسپیکٹ کیا تھا. چلو ہم انسان تو پھر انسان ہے نا, ہماری امیدوں پہ تو پورا اترنا کسی کھاتے میں ہی نہیں آتا, لیکن اللہ کی امیدوں پہ پورا اترنا تو یار ہم سب کا میرے خیال سے یہی کام ہے. اور اس کے علاوہ اگر ہمارے پاس ہم یہ بھی نہیں کر سکتے تو پھر ہم کر کیا سکتے ہیں. اچھا جی, چلتے ہیں آگے کی طرف. چنوے مہیوے ستاروں بھری رات سنتے پہلے. چاندنی راتیں, چنوے چاندنی راتیں. علی حیدر کا یہ گانا مجھے بڑا ہی پسند ہے. I simply love this song, yaar. Oh yes, this is Slow Jams and this is me, Sana Humayun. Monday to Friday, رات 12 سے 2 بجے تک رہتا ہے آپ کا میرا ساتھ, اور ہوتی ہے آپ کی میری بات. اور ستاروں سے آگے جہاں اور بھی ہیں, ابھی عشق کے امتحان اور بھی ہیں. بالکل ایسا ہی ہے. اگلا میرا گانا تیار ہے, ستاروں سے آگے, پتہ نہیں کیا ان کا, عباس علی خان کا. تو آگے بڑھتے ہیں, اور آگے بڑھنے سے پہلے آپ کو بتاتی چلوں کہ منڈے ٹو فرائیڈے رات 12 سے 2 بجے تک رہتا ہے آپ کا میرا ساتھ, اور ہوتی ہے آپ کی میری بات. جس کے ساتھ ساتھ آپ بھیج سکتے ہیں اپنے پیغامات, اور پیغام بھیجنے کے لیے آپ نے کرنا یہ ہے کہ اپنے موبائل کے بیک میسج آپشن میں جائیے, وہاں ٹائپ کیجیے میرا FM اسپیس دے کر اپنا نام اور اپنا پیغام بھیج دیجیے 4471 پر. اکثر ندیم کہنی یار مجھے لگتا ہے کہ محبت تکلیف کے سوا کچھ نہیں دیتی, کیا خیال ہے؟ نہیں, ایسا میرا بالکل کوئی خیال نہیں ہے. میرا محبت کے بارے میں بہت ہی ڈفرینٹ اوپینین ہے. اعظم کہتے ہیں یو کین چینج یور لک اونلی اے بیوٹیفل فار ایوری ون, اونلی اے بیوٹیفل فار ایوری ون ہے. یہ کیا بات ہے؟ یہ دو باتیں کہیں میچ نہیں ہو رہی, جوڑ نہیں رہی ہیں بھائی صاحب. ان کے بیچ میں کوئی گرا لگائے, کوئی گٹھا لگائے, تاکہ ان کا کوئی تعلق, کوئی تسلسل بنے, کوئی سلسلہ جڑے. وہ کیا ہے کہ اکثر تجھ کو دیکھا ہے کہ تانا بنتے, جب کوئی تاغا ٹوٹ گیا یا ختم ہوا, پھر سے باندھ کے اور سرا کوئی جوڑ کر اس میں آگے بننے لگتے ہو. تیرے اس تانے میں ایک بھی ایک گانٹھ گرا بندر کی دیکھ نہیں سکتا ہے کوئی. میں نے تو ایک بار بنا تھا ایک ہی رشتہ, لیکن اس کی ساری گرہیں صاف نظر آتی ہیں میرے یار جلا ہے. مجھ کو بھی ترکیب سکھا کوئی یار جلا ہے. تو یہ بڑی ترکیب ہوتی ہے, لفظ کو لفظ سے جوڑنا اور جملے کو جملے سے جوڑنا. اچھا, محبت تکلیف کے سوا کچھ نہیں ہوتی. نہیں یار, ایسا کچھ نہیں ہے. یہ انسانوں سے وابستہ جو امیدیں ہیں نا, وہ تکلیفیں دیتی ہیں, ورنہ محبت تو تکلیف نہیں دیتی. محبت تو زندگی دیتی ہے. اچھا, محبت کی تکلیف میں بھی زندگی. محبت اگر تکلیف دے بھی رہی ہے نا, تو اس کا بھی احسان مند رہیں, کیونکہ وہ محبت کی جو تکلیف ہے نا, وہ ہی آپ کو زندہ رکھتی ہے. ورنہ اگر آپ دیکھیں جس کے دل میں محبت نہیں, وہ ویسے ہی مرے پڑے ہیں. ان کے پاس بس یہی 2-4 چیزیں ہیں, ان کو کر کر کے زندگی جی رہے ہیں, گزار رہے ہیں. پر وہ محبت کے غم بھی بڑے نصیبوں والوں کو ملتے ہیں. تو اگر محبت غم بھی دے رہی ہے تو یار اس کا احسان مند رہو. محبت خوشی بھی تو دیتی ہے. اب وہ کیا ہے کہ پیار میں اگر آپ کسی سے پیار کرو اور صرف اس کی اچھائیوں سے ہی پیار کرو, تو وہ تو پیار نہ ہوا نا. پیار کی میں تو آپ کو برائیوں سے بھی پیار ہو جاتا ہے, برائیوں سے بھی پیار کرنا پڑتا ہے. تو اگر آپ کو ایسا پیار نہیں ہوا تو پھر یہ پیار ہی نہیں ہے, کیونکہ پیار تو ہے ہی اچھائی برائی سب سمیت, سارے سیاپوں سمیت کسی کو اپنانا. پیار تو نام ہی اس کا ہے کہ روشنی اور اندھیرا دونوں کو اپنانا.
پیار تو نام ہی اس کا ہے کہ ہولسمنس میں اور وننس میں ہی آپ کسی کو جان لو, پالو, حاصل کر لو. ورنہ حاصل کر لینا کسی کے اوپر اپنے نام کی تختی تو قبروں پہ لگتی ہے یار, انسانوں پہ کون لگاتا ہے اپنے نام کی تختیاں. تم میرے گلے میں منگل سوتر پہن لو اپنے نام کا, تو پیار کی تختیاں تو صرف قبروں پہ ہی اچھے لگتے ہیں. کتبے انسانوں کے ماتھوں پر تو کسی کا نام نہیں لکھا ہوتا, ہاتھوں کی لکیروں میں بھی نہیں لکھا ہوتا. بڑے پامسلوں کا ہاتھ دکھایا, کوئی نہ آج تک بتا پایا ہماری ہاتھوں کی لکیروں میں کون ہے. بس جی سب نے یہی جواب دیا, جو ہوگا قسمت میں مل جائے گا. تو آج تک ڈھونڈ رہے ہیں قسمت میں کوئی ہے بھی کہ نہیں ہے. تو نام لکھ کے تو کوئی بھی نہیں آتا نا, یہ اس کا ہے وہ اس کا ہے. بس ٹھیک ہے, زندگی کا کھیلا ہے. جس کو جو مل جاتا ہے وہ اگر اسی کی قدر کر پائے تو بڑی بات ہے, اور اگر جو مل گیا, جو نہیں ملا اس کے پیچھے بھاگتے رہے ساری زندگی. لا حاصل تو دیوانگی ہے. لا حاصل کے پیچھے اگر آپ بھاگو گے تو وہ تو دیوانگی کے سوا اور کچھ نہیں دیتی آپ کو. پاگل پن ہے وہ. آپ کو جو میسر ہو جائے اسی سے محبت ہو جائے, مجھے لگتا ہے یہ بھی بہت بڑی بات ہوتی ہے. تو زندگی کبھی رننگ میں ہے, کبھی چیزنگ میں ہے, کبھی ٹرائنگ میں ہے, کبھی اسٹلنس میں ہے, کبھی اس میں ہے, کبھی اس میں ہے. زندگی کو تو ڈھونڈنا پڑتا ہے, اور وہ کیا ہے کہ ڈھونڈنے والے ڈھونڈ ہی لیتے ہیں. چلے جی, اسٹے ٹیون اینڈ کیپ لسننگ ٹو می ان سلو جیمز. ابھی میں جا رہی ہوں ٹائم چیک پر اور واپس آتے ہیں. لیٹس کنٹینیو آور کنورسیشن. What time is it? Time check. It's 1 a.m. Slow Jams. ایک سفر سہانا. The number one. 107.4 FM. جی ہاں جناب, بات کر رہے ہیں ہم اس چراغ کی جو شاید چراغ دیر ہو چکا ہے, لیکن ہمیں پتہ ہی نہیں چلتا نا, ہمیں پتہ ہی نہیں چلتا. وہ کیا ہے کہ جب تک کوئی آزمائش نہیں آتی آپ کو پتہ ہی نہیں چلتا نا آپ کے اندر اپنی کتنی پاور ہے. جب تک کوئی اسٹرگل ہی نہیں ہوگی, سو ہاؤ ڈو یو فیل لائک دیٹ یو آر اسٹرانگ. وہ مری کھپی زندگی تو سبھی جی رہے ہوتے ہیں. اچھی بات ہے, ہمیں ان آزمائشوں کا, ان تکلیفوں کا, ان اندھیروں کا, ان اجالوں کا, ان ہواؤں کا, ان پہاڑوں کا, ان چراغوں کا, ان اجالوں کا شکر گزار ہونا چاہیے. سم ٹائمز وی ہیو ٹو جسٹ تھینکفل کہ کسی بھی چیز کے لیے we have to be thankful for the things that are around us, that are here for us. کچھ نظارے ایسے ہوتے ہیں جو ہم دیکھتے ہیں اور ہم اس کا شکر ادا کر لیں تو کتنی اچھی بات ہوتی ہے. جب اندر اور باہر کی دنیا, ویسے بھی سولر ایکلپس چل رہا ہے, سورج کی روشنی ہی ماند پڑ گئی ہو, جب کال کی پڑ گئی ہو, تو پھر کیا کر سکتے ہیں. تو آپ یہ کر سکتے ہیں, شکر گزاری ایک بڑا ہی خوبصورت کمفرٹ زون ہے جس میں آپ خود سے راضی, رب سے راضی, رب آپ سے راضی, آپ سب سے راضی, سب آپ سے راضی ہونا ہو, سب کا وہ اپنا مسئلہ, اور اس سب کے ہونے میں آپ سب سے راضی, اپنے آپ سے راضی, اور اس رضا میں پھر آپ آگے بڑھتے جائیں. سرنڈر میں بڑی طاقت ہے یار. سم ٹائمز ہر دفعہ حالات سے لڑنا ہی بہادری نہیں ہوتی ہے. A brave soldier must know when to retreat, کہ کب لڑنا نہیں ہے. طاقتور وہ نہیں ہوتا جو لڑائی میں سب سے تیز ہوتا ہے. طاقتور اور بہادر وہ ہوتا ہے جس کو یہ پتا ہو کہ کب لڑائی روک لینی ہے, بس سب اور نہیں. Do not waste your energies in fighting, arguments, discussions, all in fuzul and blah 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 blah. Sometimes silence and stillness is the better way to do it. Sometimes کچھ نہ کرنا بھی بہت بڑی بات ہوتی ہے. Retreat. I'm not gonna go and fight the enemy. Sometimes it's to retreat. Just stay back, lying back, laying back. So جیسے جیسے زندگی جان کر جیتے چلے جاتے ہیں نا, زندگی خوبصورت ہوتی چلی جاتی ہے. کہ زندگی میں معنی ملتے جاتے ہیں نا. جب تک زندگی میں معنی نہ ملے, جب تک زندگی کا کوئی گہرا مطلب نہ آپ کو سمجھ آ رہا ہو, پیرالل لائف کا آپ کو مطلب سمجھ نہ آ رہا ہو کہ یار یہ دنیا بھی ہے, وہ دنیا بھی ہے, اگر یہ دنیا تھی تو اس دنیا کی کیا ضرورت ہے, اگر وہی دنیا تھی تو پھر یہ دنیا کی کیا ضرورت تھی. سوال کرنا چاہیے اپنے آپ سے. سوالوں کے جوابوں میں الجھنا بڑی اچھی بات ہے. سوال پوچھنے چاہیے, جواب ڈھونڈنا چاہیے, کیوریوسٹی ہونی چاہیے, جستجو ہونی چاہیے, لگن ہونی چاہیے آپ کے اندر, چمک ہونی چاہیے, اندھیرے بھی ہونے چاہیے, اچھائیاں ہونی چاہیے, برائیاں ہونی چاہیے, غصہ ہونا چاہیے, پیار ہونا چاہیے, جنون بھی ہونا چاہیے, پھر سکون کا بھی پتہ ہونا چاہیے, پھر اپنی طاقتوں کا بھی پتہ ہو, پھر اپنی کمزوریوں کا بھی پتہ ہو, پھر اپنے اجالوں کا بھی پتہ ہو, اپنے اندھیروں کا بھی پتہ ہو, اپنا بھی پتہ ہو, دوسروں کا بھی پتہ ہو,
So I think that life lies in there. लाइफ का गेम छोड़कर अपने 1.5 इंच की दुनिया सजा लेना, बसा लेना और उसके अंदर अपने आप को राजा महाराजा और किसी तख्त पे बिठा लेना, ये दुनिया नहीं है, ये जिंदगी नहीं है. ये तो अपनी कोई 1.5 इंच की दुनिया बनाकर आप उसमें जी रहे हो. So what's a big deal about this? No. दुनिया तो एक दूसरे से निपटने का नाम है, एक दूसरे से मामलात का नाम है, एक दूसरे से लड़ने भिड़ने उठने गिरने संभलने चलने फिरने का नाम है. And this is all about life. लाइफ में तो ये सब कुछ होना है, सब कुछ अच्छा हो तो एकदम बोरिंग होता है. I never wanted that kind of a life. सब कुछ अच्छा हो. I always enjoy the life जिसमें कुछ अच्छा हो और कुछ तो बहुत ही बुरा हो ना, ताकि you have something to do about life. दुनिया में सिर्फ अच्छे ही लोग मिलना, it's not really admiring to me. दुनिया में बुरे लोग मिलना भी it's really exciting to me. एडवेंचर होता है, वो अच्छा ऐसे भी हैं वैसे भी हैं, ऐसे भी हो जाता है वैसे भी हो जाता है. This is how it opens up your mind. एक्सपोजर है आपका, अच्छा भी हो जाता है. लोग कैसे अच्छे बन कर बुरे निकल आते हैं, कैसे लोग झूठ के अंदर सच मिला के सच के अंदर झूठ मिला के बोल रहे होते हैं, कैसे लोग अपनी जिंदगियां किस तरह से निकाल रहे होते हैं. So when I do tarot for people ना, मुझे बहुत मजा आता है. अगर अपनी जिंदगी में सबसे ज्यादा मैं काम enjoy करती हूँ ना, that is like human introspection. कि जब मुझे इंसानों को जानने का मौका, human is the most exciting and thrilling subject for me to learn, to know, to be curious about. क्योंकि इंसान ना इतनी कॉम्प्लिकेटेड और इतनी डिफिकल्ट सी मशीन है. एक तो पहले एक कतरा समझो, फिर उसके बाद जब पूरा समंदर पढ़ने बैठते हो आप कहते हो ओए होए यार, बनाने वाले ने क्या ही मिक्स मसाला बनाया. तरह के लोग, तरह की सोचें, तरह की बातें, तरह की जिंदगियां, उनके डिफरेंट पैटर्न्स, फिर उनकी डिफरेंट शक्लें, आवाजें, सोचें, फीलिंग्स, उनके मसाइल, इतने छोटे मसाइल जो उनके राई के पहाड़ बने हुए हैं, इतने बड़े मसाइल जिनका उनको पता ही नहीं है. कुछ चीजें छुपी हुई हैं, कुछ दिख रही हैं, वो बोल कुछ रहे हैं, हो कुछ रहा है, होना कुछ चाहिए, करना कुछ चाहिए. You know, it's like mixed मसाला. So लाइफ का ये मसाला जिंदा रहना चाहिए, क्योंकि लाइफ की खूबसूरती ही इसी में है. Well, I'm gonna go for my next song, which is सितारों से आगे. क्या है ये अब्बास अली खान बताएंगे हमें क्या कह रहे हैं. So stay tuned and keep listening to me in slow jams. Oh yes, this is Sana Humayun and Monday to Friday रात 12 से 2 बजे तक रहता है आपका मेरा साथ और होती है आपकी मेरी बात. और अभी हुए चाहते हैं 1:10 और Wednesday night हो चुकी है, but for me it's a Tuesday night show, second show of the week, and 2nd November 2022, and November is going to be the month of transformation. It's going to be intense and it's going to be mysterious because it's the solar eclipse in Scorpio, and बहुत सी ऐसी चीज़ें जो बहुत आपने फरामोश करके रखी होंगी कि आपको पता ही नहीं होगा कि ये आपके अंदर इतने अंधेरे और इतनी बुराइयां और इतने आप ऐसे थे, तो ये सब खुल के आपके सामने आने वाला है. बहुत आपको नेगेटिविटी फील होगी लोगों से, और लोगों की असलियत आपके सामने नजर आना शुरू हो जाएगी. लोगों की छोटी बातों में आपको झूठ और सच की मिलावट नजर आना शुरू हो जाएगी. तो इफ यू आर फीलिंग रिपल्सिव एंड नेगेटिव अबाउट पीपल, सो डोंट वरी अबाउट इट, इट्स द सीजन. और अच्छाइयाँ बुराइयाँ हर किसी में होती हैं, किसी की थोड़ी बुराइयों की वजह से कतई ताल्लुकियाँ बिल्कुल नहीं कर लेनी चाहिए. हमारे अंदर भी ज़्यादा बुराइयाँ होती हैं, हमसे भी गलतियाँ हो जाती हैं. लोगों की गलतियों की वजह से साथ नहीं छोड़ने चाहिए, रिश्ते नहीं तोड़ने चाहिए. इंसान को एक दूसरे को गिरने का, संभलने का, गलतियाँ करने का, सीखने का मार्जिन देना चाहिए. वी आर नॉट द वंस हु कुड टेक पीपल के हम उनको कटहरे में खड़ा करें, उनसे सवालन और जवाबन के मुकदमे ठहराएं. नो, वी आर नॉट नोबडीज. ये हक सिर्फ खुदा का है और अल्लाह को ही होना चाहिए. इसके अलावा हम इंसानों का एक दूसरे पर सिर्फ ये हक पहुंचता है कि हम एक दूसरे को मौके दें, एक दूसरे को आसानियाँ मैसर करें, ताकि कल को हमारे ऊपर भी कोई बुरा वक्त आए तो हमारी भी ज़िंदगी में कोई इंसान हो जो हमारे काम आए. लोगों का बुरे वक्त में साथ दिया करें. ये मत देखा करें कि यार ये काबिल है, ये नहीं काबिल है, इसको ऐसा नहीं करना चाहिए, इसको वैसा नहीं करना है. अगर आपके इख्तियार में है और अगर आपको तौफीक है तो आप ज़रूर किसी की मदद करें. मैं ये नहीं कहती कि अपने ऊपर सवार करके, अपने आप को वार के, अपनी खुशियों को बेकार करके, अपनी ज़ात को मार के आप दूसरों के लिए कुछ करें, बट अपनी सोल सेटिस्फैक्शन के लिए, अपनी ग्रोथ के लिए,
آپ کو لوگوں کی مدد کرنا, لوگوں کے کام آنا, لوگوں سے جڑنا, لوگوں سے ملنا بہت ضروری ہے, کیونکہ اگر ہم لوگوں سے ملیں گے نہیں, جڑیں گے نہیں, تو ہم گرو نہیں کریں گے. بیکاز ایوری ٹائم وی میٹ پیپل نا وی ایکسپلور, ہم اپنی ہی ذات کا کوئی نیا حصہ ایکسپلور کرتے ہیں. ایسا نہیں ہے کہ اگر ہم کسی انسان کے لیے کچھ کر رہے ہیں تو وہ بس اسی کے لیے ہوتا ہے. نو, اٹس ناٹ لائک دس. وہ ہمارے لیے, اپنی ذات کے لیے بھی ہوتا ہے. ہمیں بھی بعض دفعہ جاننا ہوتا ہے کہ یار ہم کتنے اچھے ہیں, ہم کتنے برے ہیں. یار دگڑے آئی مل مل اکھیاں, لب دی پھرا میں تینو مل مل اکھیاں. ماہی میں تینو سمجھاواں کی, اور میں تو کہتی ہوں جس کو سمجھ نہ آئے نا اس کو بے سمجھا ہی رہنے دو. زیادہ کسی کے اوپر محنت کرنے کی ضرورت نہیں ہے. انسان, وہ کیا کہتے ہیں نا, عقل مند کو اشارے کافی. اگر عقل مند ہوتا ہے تو انسان جو ہے وہ اللہ کی بھیجی ہوئی مدد کا سہارا لے لیتا ہے. ایک انسان جو ہے وہ اللہ سے مدد مانگتا رہا کہ اللہ, کشتی ڈوب رہی تھی, اس کے بولا اللہ میری مدد فرما دے مدد. ایک کشتی آئی اس کی مدد کرنے والا, نہیں میں نہیں جاؤں گا, مجھے اللہ ہی بچائے گا. پھر دوسری کشتی آئی ہاتھ دینے, اس نے بولا نہیں مجھے اللہ ہی بچائے گا. پھر تیسری کشتی آئی بچانے, اس نے بولا نہیں اللہ ہی بچائے گا. تو وہ ڈوب کے مر گیا. وہ اللہ کے پاس گیا تو اللہ نے پوچھا, ہائے, اس نے اللہ سے جب شکوا کیا, اللہ میں نے آپ کو پکارا, آپ سے جواب, آپ کو پکارا مدد کے لیے, آپ نہیں آنے والا. تو 3 کشتیاں بھیجی تو تھی, تو اور کیسے آنا تھا. عقل انے دیکھنا تو چاہیے تھا, سمجھنا تو چاہیے تھا کہ کوئی انسان اللہ کی مدد بن کے آپ کی زندگی میں آتا ہے. ہر انسان کو وہ کیا ہے نا, ججمنٹ کی چشمے لگا کر ہر کسی کو برائی کے زمرے میں نہیں دیکھنا چاہیے. کچھ لوگ آپ کی زندگی میں آتے ہیں کچھ کرنے. اگر آپ کو اتنی عقل ہے, اتنا شعور ہے, اتنی سمجھداری ہے آپ کے اندر کہ آپ یہ جان لیں کہ کوئی آپ کی زندگی میں کیا کرنے آیا ہے, کچھ اچھا کرنے آیا ہے, کچھ برا کرنے آیا ہے. کیونکہ یہ باتیں آپ وہیں سمجھ سکتے ہیں جہاں پر آپ کو اپنی زندگی کے سفر کا پتہ چل رہا ہو, جہاں پر آپ کو اپنا پتہ چل رہا ہوتا ہے کہ آپ کی زندگی میں کیا چل رہا ہے. اچھا آپ کی زندگی میں یہ چاہیے, اگر یہ انسان اس لیے آیا ہے تو ویل اینڈ گڈ, اگر اس لیے نہیں آیا, کچھ اور کرنے آیا تو ٹکے گا ہی نہیں. سیدھی سی بات ہے. ہم انسان اپنے لوگوں کی زندگی میں آنا اور جانا اللہ کی مرضی سے, لیکن ہماری زندگیوں میں لوگوں کا ٹکنا, وہاں ہمارا انسان کا معاملہ ہوتا ہے کہ وہ کتنی دیر ٹکے گا. آپ کا رویہ اچھا ہوگا, محبت ہوگی, عزت ہوگی, کوئی میل ملاپ ہوگا تو وہ رشتہ ٹکتا ہے, ورنہ وہ رشتہ چپ چاپ سے اللہ تعالیٰ آپ کی زندگی سے نکال لیتا ہے. کیونکہ آپ جب اس کی قدر نہیں کرتے ہیں, جب آپ اس کی فکر نہیں کرتے ہیں, جب آپ اس کو سنوارتے نہیں ہیں, جب آپ اس کو بگاڑنے لگ جاتے ہیں, جب آپ اس کو خراب کرنے لگ جاتے ہیں, تو اللہ تعالیٰ اپنی بھیجی ہوئی اس نعمت کو, اس شے کو, اس انسان کو, چاہے پھر وہ محبت کی صورت میں ہو, رزق کی صورت میں ہو, یہاں پر کچھ مل جانا ہی بڑی بات نہیں ہوتی ہے. اللہ تو دے دیتا ہے یار. اللہ سے دو تسوے بھی بہا لو نا, مگر مچھ والے آنسو بھی بہا کے لیے اللہ کے سے مانگ لو تو اللہ نے وہ بھی دے دینا. اتنا پیار کرتا ہے وہ جانتا ہے کہ یہ جھوٹا ہے, مکار ہے, پھر بھی مجھ سے چل پھر بھی دیتا ہے. وہ ضروری نہیں ہے کہ کسی کو اس لیے نہ دے کہ ہائی یہ گناہ گار ہے, نہیں, وہ تو گناہ گاروں کی بھی دعائیں سنتا ہے. ہمارے پاس 1000 ہی گناہ ہوتے ہیں, پھر بھی ہم ڈھیڑ بن کر اللہ سے مانگ ہی لیتے ہیں, اللہ مجھے یہ دے دو, اور ہمیں دے بھی دیتا ہے. لیکن اس کا ٹکنا نہ ٹکنا ہمارے اوپر میسر ہے, ہمارے اوپر انحصار کرتا ہے, ہماری نیتوں پر, ہمارے اعمال پر, ہمارے کردار پر, ہمارے ایکشنز پر, ہماری سوچوں پر, ہمارے جذبات پر, ہماری ہر چیز پر منحصر کرتا ہے کہ یہ چیز پھر کس طرح چلے گی میری زندگی میں اور کتنی ٹکے گی. وہ آپ کو سب نظر آ رہا ہوتا ہے. اور اگر جہاں پر آپ کو اپنی نیتوں کا کھوڑ نظر آ رہا ہو, جہاں پر آپ کو اپنے ارادوں میں کمی, اپنے اعمال میں کمی نظر آ رہی ہو نا, وہاں پر آپ کا یقین بھی ہوتا ہے. لیکن جہاں پر آپ کو پتا ہوتا ہے یار میری نیت سچی ہے, میرا ارادہ پکا ہے, میں تو اپنی کوشش پوری, تو وہاں پر آپ کا یقین نہ اور پختہ ہوتا ہے. جہاں پر ڈر ہے, جہاں پر آپ کو کھونے کا خوف ہے, وہاں یقین نہیں پلتا. یقین سے آگے, وہ کیا کہتے ہیں نا, ڈر سے آگے زندگی ہے, تو وہ ڈر سے آگے جو ہے نا وہ یقین کی منزل, اس کو آپ کہتے ہیں لیپ آف فیتھ. آپ اللہ, جب آپ کو کچھ بھی سمجھنا آ رہا ہو نا, تو آپ, میری امی ہمیشہ مجھے کہا کرتی تھی کہ بیٹا جب بھی تمہیں زندگی میں کوئی فیصلہ کرنا ہو نا, تو وہ کیونکہ شی نوز کے ماں باپ کا سب سے بڑا حق اولاد پر یہ بنتا ہے کہ ماں باپ اپنے اولاد کو وہ مشورے نہ دیں جو ان کی زندگی میں کمیاں رہ گئیں. موسٹ آف دا ٹائمس آپ کے پیرنٹس آپ کے اوپر اپنی حسرتیں, اپنے خواب, اپنے پریشرز تھوپ رہے ہوتے ہیں. بٹ مائی پیرنٹس, آئی ہیو بین ریئلی لکی اینڈ ریئلی بلیسڈ کہ مجھے ایسے انڈیویژول اور امپاورڈ پیرنٹس ملے کہ جن کو سمجھنا سب سے پہلے تو ہمارے اپنے لیے مسئلہ تھا کہ یہ کیسے پیرنٹس ہیں, یہاں دنیا کے پیرنٹس ایسے ہیں, ہمارے پیرنٹس ایسے ہیں. پہلے عجیب سے لگتے تھے, لیکن پھر اس کے بعد سمجھ آیا جب ہم بھی تھوڑے سے میچور ہونے لگے, بڑے ہونے لگے, جب ہمیں انہوں نے امپاور کرنا شروع کیا, تب مجھے سمجھ آیا کہ یار آئی فیل سو بلیسڈ ٹو ہیو
parents like who are empowered and who really empowered us. انہوں نے ہمیں محتاج یا انحصاری والا پرورش نہیں کی. They always give us a liberty and with the good sense of judgment, and then they have thrown us to the world, and they have given us the confidence کہ it's okay, جو بھی ہو just do that. تو ان کا ایک احسان یہ ہے کہ ہمارے پیرنٹس نے, my mom always taught me کہ جب بھی زندگی میں کوئی فیصلہ کرنا ہونا تو سب سے پہلے تو mom said کہ come to me. یہاں پر ماں باپ کے علاوہ کوئی آپ کو سچا مشورہ نہیں دیتا. ہر انسان یہاں پر اپنی حسرتیں, اپنی خواہشیں, اپنے مشورے تھوپنے کی کوشش کرتا ہے وداؤٹ اپنا شو اتارے بغیر, آپ کے شو میں گھسے بغیر. آپ کو مفت کا مشورہ دینا ہوتا ہے نا, تو کوئی بھی اپنی مرضی کا دے دیتا ہے اپنے کمفرٹ زون میں بیٹھ کر. تو مشورہ کرنا ہو تو سب سے پہلے تو پیرنٹس کے پاس آؤ, اور پیرنٹس لائک ہو آر ریئلی امپاورڈ, ناٹ دا پیرنٹس ہو آر لائک اپنے اولادوں کو بھی محتاج بنا رہے ہیں اپنی طرح. لیکن ایسے امپاورڈ پیرنٹس بھی اگر آپ کو میسر نہ ہو تو سب سے پہلے مشورہ کرنا چاہیے اپنی ذات سے, اور اپنی ذات میں بھی اس چھوٹی ذات سے نہیں کہ جہاں پر آپ کی اپنی خواہشیں, جہاں پر آپ کی اپنی حسرتیں پڑی ہوئی ہیں, اپنا وکٹم زون, اپنے کمفرٹ زون میں بیٹھ کے نہیں. جب بھی آپ نے مشورہ کرنا ہو نا تو آپ سب سے پہلے اللہ سے مشورہ کریں, استخارہ جس کو کہتے ہیں. اینڈ ایون یو ٹاک ٹو گاڈ, جب آپ اس مصیبت سے اس سے بات کرتے ہیں تو ایکچولی یو آر ٹاکنگ ٹو دا گاڈ. ہم کہتے ہیں اکیلے میں بات کرنا, شیشے سے بات کرنا. یو کین ایکچولی ٹاک ٹو یور پرابلمس, یو کین ایکچولی ٹاک ٹو یور فیلنگس, یو کین ایکچولی ٹاک ٹو یور تھاٹس. اور جب آپ اپنے تھاٹس کو, اپنی فیلنگس کو اور اپنے آپ کو ایک الگ ذات بن کے جب ملتے ہیں نا, تو وہ زندگی کا پینترا ہی بدل جاتا ہے. پھر آپ کو سمجھ آتا ہے کہ اچھا یار, میرے لیے جو سب سے صحیح مشورہ ہے صرف میری اپنی ذات دے سکتی ہے. تو سب سے پہلے اپنے آپ کو یہ دیکھنا چاہیے. سو شی آلویز سیڈ کہ اپنے آپ سے مشورہ کرو, اپنے آپ سے پوچھو کیا یہ جو میں کر رہا ہوں, یہ جو مجھے کرنا چاہیے, am I really making me happy? Is it really worth me? Should I really do that? یہ میری گریس, میری پرسنالٹی, میرا ہونا, میری سب چیزوں پر آتا ہے پورا. مطلب should I really go for it or shouldn't I? مطلب I'm just doing it for the sake of this and that and for that. No. تو جب آپ کو جواب ملے نو کا تو ڈونٹ ڈو دیٹ, اور جب آپ کو جواب ملے یس کا تو جسٹ گو فار اٹ. پھر اس کے بعد دو رائے نہیں ہے. یہاں پر سمجھ ہی نہیں آتا, نو کرتے رہتے ہیں اور پھر بھی کرتے رہتے ہیں, یس کرتے رہتے ہیں پھر بھی نہیں کرتے. یہ پتہ نہیں بیچ کا راستہ کون سا ہے, یہ مجھے کبھی سمجھ نہیں آیا. یہ 2 اور 2 5 کیسے ہوتے ہیں مجھے نہیں کبھی سمجھ آیا. ہمیں تو 2 اور 2 11 سمجھ آتا ہے, یا 2 اور 2 4 سمجھ آتا ہے. یہ 5 والا حصہ تو ہمیں سمجھ ہی نہیں آتا. یہ 5 کے لیے پھر آپ کو وہ کیا ہے نا, جہاں سے اڑنا پڑتا ہے, اور جب جہاں سے آپ اڑ جاتے ہیں پھر آپ کو سمجھ آتا ہے وہ کیا ہے, مکدے سے آپا, مکنا نہیں ہے سے آپا. اچھا جی, کیوبی کا یہ گانا مجھے سننا ہے, اور مجھے بہت ہی شدید کیوبی جو ہے وہ آج کل پسند آ رہی ہے. یار دے گیڑے آئی مل مل اکھیاں, لب دی پھرا میں تینوں مل مل اکھیاں, ماہی میں تینوں سمجھاواں کی تیرے نال میں لائیاں اکھیاں, اور تیرے نال میں کیوں لائیاں اکھیاں, من مائل بائی کیوبی. Stay tuned and keep listening to me in Slow Jams. جی ہاں جناب, اسی کہتے ہیں آپ Slow Jams, and this is me ثنا ہمایوں. Monday to Friday رات 12 سے 2 بجے تک رہتا ہے آپ کا میرا ساتھ, اور ہوتی ہے آپ کی میری بات, اور اسی طرح کٹ رہی ہے حیات جانے حیات. اور وہ کیا ہے کہ آپ بھیج سکتے ہیں اپنے پیغامات, اور پیغامات بھیجنے کے لیے آپ نے کرنا یہ ہے کہ اپنے موبائل کے رائٹ میسج آپشن میں جائیے, وہاں ٹائپ کیجیے میرا FM, اسپیس دے کر اپنا نام اور اپنا پیغام بھیج دیجیے 4471 پر. اور اس کے ساتھ ساتھ آپ کو بتا دی چلوں کہ آپ نے کرنا کیا. آپ نے کرنا یہ ہے کہ یوٹیوب پر ہمیں سبسکرائب کیجیے, اور بیل آئیکن کو پریس کرنا بالکل مت بھولیے. اس کے ساتھ ساتھ کراچی, لاہور, اسلام آباد, پشاور, بھاولپور اور سیالکوٹ میں اس وقت آپ سن سکتے ہیں, ٹیون ان کر چکے ہیں. اگر آپ نہیں اور کرنا ہے تو 107.4 پہ ٹیون ان کر لیجیے. اس کے علاوہ اگر آپ کے پاس ریڈیو سیٹس اویلیبل نہیں اور تو بھی آپ مجھے سننا چاہتے ہیں, اگر سننا چاہتے ہیں تو آپ مجھے لاگ ان کر سکتے ہیں www.merafm.com پر. And I'm moving on to my next song, which is actually one of my favorite track by Asim Azhar. اور عاصم اظہر کہہ رہے ہیں, کیا کہہ رہے ہیں, عاصم اظہر کہہ رہے ہیں کہ اوکے تیرا وہ پیار یاد آئے گا, اور کس کا پیار یاد آئے گا, پتہ نہیں ہم کس کا پیار یاد رکھیں, پر ایک ہی ہوتا ہے جس کا پیار یاد آتا ہے. چلے جی, آپ کو سناتے ہیں تیرا وہ پیار یاد آئے گا. Stay tuned and keep listening to me in Slow Jams.
Oh yes, you're listening to me in Slow Jams. This is Sana Humayun, Monday to Friday. रात 12 से 2 बजे तक रहता है आपका मेरा साथ और होती है आपकी मेरी बात. And thank you very much everybody for listening to me out there, for sending me your beautiful messages and for everything. Yeah, I'm just being grateful for everything that has been happening around me, that has just to be हर चीज़ के होने का, हर किसी के होने का और सब कुछ होने का बस शुक्रगुजार. आज my heart is feeling grateful for everything and for everybody. Yeah, मुझे लगता है कि बाज़ दफ़ा बस होना ही काफ़ी है और बाज़ दफ़ा एक आप कभी कभार आप अपने होने का भी इसी तरह शुक्र एटलीस्ट आई एम देयरफॉर आई एम, मैं हूँ तो सही ना, बस ठीक है. और इसी तरह कभी कभार आप अपने आउटसाइड वर्ल्ड का भी शुक्रगुजार होते हैं कि बस ठीक है जो भी है जैसा भी है तो सही ना. सो या लाइफ इज़ लाइक दिस, लाइफ गोज ऑन, मूव्स ऑन, कीप्स ऑन, ट्राइंग ऑन एंड सिंपली. So yes, thank you very much. आज का शो यहीं पर अख्तिताम पजीर हुआ चाहता है और आप सब रखिए अपना बहुत सारा ख्याल, क्योंकि मैं तो अपना बहुत ख्याल रखती हूँ और मैं यही चाहती हूँ कि हर अच्छा इंसान चाहे वो अच्छा हो या बुरा हो, जो भी हो, अपना ख्याल रखे और अपना ख्याल रखना बहुत ज़रूरी है. बिकॉज बाई द एंड ऑफ द डे यू हैव योर सेल्फ. अगर आपके पास आपका अपना आप ही नहीं है तो बाकी सब कुछ बेकार हो जाता है. So charity begins at home. Start with yourself. Either it's love, either it's मेहनत, मोहब्बत, ताकत, किस्मत, whatever. बुराइयाँ ढूंढनी है अपने आप से ढूंढें, अच्छाइयाँ ढूंढनी है अपने आप से शुरू करें, फिर बाद में बांटें. खुशियाँ ढूंढनी है पहले अपने आप के लिए ढूंढें, फिर बांटें. दुआएं करनी है पहले अपने आप के लिए करें, फिर लोगों को दें. तो क्या कहते हैं ना, मेरी माँ कहा करती थी, जिनके ऊपर कर्ज चढ़े हो ना उनको तो वो लोग तोहफे बांटते हुए अच्छे नहीं लगते. तो पहले अपना कर्ज अदा करें, अपनी ज़ात का जो हक है पहले वो अदा करें, फिर उसके बाद औरों की खुशियों के लिए काम करें. ऐसा इंसान अल्लाह को भी बड़ा पसंद आता है कि खुद भी तो होना ना, खुद भी शुक्रगुजार होना, खुद भी खुश होना, फिर खुशी के साथ खुशी बांटना. तो क्या है कि गम से आप गम वाले दिल से आप खुशियाँ बांट रहे हो, जी भी कोई ड्रामाई सी ज़िंदगी हो जाती है. हाय शादी नहीं करनी थी लड़के से मगर मैंने करनी पड़ गई. तो वो अजीब सी जो दिल होता है ना, वो अजीब से दिलों के साथ ज़िंदगियाँ जी लेना हाफ हार्टेडली कोई इतनी बड़ी बात नहीं होती है. आपके अंदर इतनी खुद मुख्तारी और इतनी ताकत अल्लाह ने दी है कि आप दिल की रोह में बह कर भी आप अपनी ज़िंदगी की फुलेस्ट पे जी सको. फिर नो मैटर व्हाट हैपेंस टू यू, इट्स यू एंड योर गॉड. तो अगर इतना यकीन और इतनी हिम्मत, इतने हौसले खुदा फिर वही बात है कि देता तो मौके तो हर किसी को देता है. ये हर इंसान के ऊपर डिपेंड करता है कि वो किस तरह से उस मौके पर चौका लगाता भी है कि नहीं लगाता. अपॉर्चुनिटीज तो आती रहती हैं, आप उसको किस तरह से प्ले आउट करते हो, दैट्स व्हाट मैटर्स. इसलिए कहते हैं द कार्ड्स यू आर होल्डिंग इन योर हैंड्स डज नॉट मैटर, हाउ यू प्ले योर कार्ड्स, व्हाटएवर द कार्ड्स यू आर होल्डिंग, दैट मैटर्स. It's not the bullet, it's the person behind the bullet who rules the game. So, okay, take care, good night, tada, bye bye, with this beautiful song and with a lot of more melodious songs on Mira FM. Stay tuned to Mira FM. Good night, tada, see you tomorrow. This is Mira FM 107.4.